نحمده ونصلي على رسول الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم میرے محترم دوست اور بزرگ اللہ پاک کا بہت ہی بڑا کرم اور احسان ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اپنے نیک بندوں میں شامل کرنا چاہتے ہیں اور اللہ تعالی ہمیں کچھ دینا چاہتے ہیں اور اللہ تعالی ہمیں اپنی دائمی نعمت ہمیشہ ہمیش کی نعمت جس کا نام جنت ہے یہ اللہ ہمیں جنت دینا چاہتے ہیں اسی لیے اللہ پاک نے ہمیں یہ آنے کی توفیق دی ہے نماز پڑھنے کی توفیق دی ہے دین کی باتیں سننے کی توفیق دی ہے اور دین کی باتیں سن کر کے اللہ تعالیٰ ہمیں قربانی کی دینے کی آگے توفیق دیا کرتے ہیں یہ اللہ جسے چاہتے ہیں اسی کو نوازتے ہیں ہمارا کوئی کمال نہیں دوست بزرگوں ہمارے بڑے فرماتے ہیں یہ قدم اٹھتے نہیں ہیں بلکہ اٹھائے جاتے ہیں یہ قدم اٹھتے نہیں ہیں یہ مسجد میں آنا یہ دین کی باتیں سننا یہ دین کی باتیں کہنا اللہ کے راہ میں قربانی دینا یہ ساری جتنی چیزیں ہیں اس میں ہمارا کوئی کمال نہیں اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں اس بندے کو نوازنا اور اللہ جس بندے کو نیک بنانا چاہتے ہیں اللہ اسی کو توفیق دیا کرتے ہیں یہ اللہ پاک کی بہت بڑی نعمت ہے اور نیک بنانے کے لیے دوست حضور اللہ پاک نے ہمیں جو ہے سب سے بڑی جو دولت دی ہے نعمت دی ہے ایمان کی دولت دی ہے ایمان کی دولت دی ہے ابھی میں تفصیل میں جاؤں گا میں نے بھی آیت کریمہ پڑھی ہے ان الابرار لفی نعیم کہ نیک لوگ اللہ کے نیک بندے جنت میں جائیں گے اللہ انہیں جنت دے گا وَإِنَّ الْفُجَّارَ لَفِي جَهِيمٍ اور جو فاجر ہیں جو فاسق ہیں جو اللہ کی باتیں ماننے والے نہیں ہیں ان کا ٹھکانہ جہنم ہے اب نیک کیسے بنیں گے ابواب بیر کیا ہے یہ آگے تفصیل میں ہمیں جانا ہے دوست بزرگوں اس کے لیے دوست بزرگوں ایک دوسری آیت کریمہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لَيْسَ الْبِرَّ أَن تُوَلُّوا وُجُوهَكُمْ قِبَلَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ وَلَٰكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَالْكِتَابِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالنَّبِيِّينَ یہ ابواب بیر ہے نیکی کے کام ہیں جو آدمی ان نیکی کے کام کو کرے مفسرین نے اس آیت کا نام آیت ابواب بیر رکھا ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے نیکی کے ساری باتیں اور نیکی کے سارے اعمال بیان کی ہیں جو آدمی نیک بننا چاہے اور جنت کا ٹھیکیدار بننا چاہیے اور ابرار کی صفت میں آنا چاہیے اس کے لیے سارے نیک کام کرنے ہوں گے اس میں دوست بزرگوں یہ جو آیت کریمہ میں اللہ سب سے پہلے فرماتے ہیں لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب اس کا ترجمہ یہ ہے کہ نیکی صرف یہی نہیں ہے کہ تم اپنا چہرہ اپنا رخ مشرق کی جانب کرو یا مغرب کی جانب اپنا رخ کر لو یہی نیکی نہیں ہے اسی کا نام نیکی نہیں ہے نیکی کسے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آگے نیکی کا ابواب بیان کی اس آیت کریمہ کو سمجھنے کے لیے اس آیت کریمہ کا شان نزول کو سمجھنا ضروری ہے اور شان نزول کے اندر کچھ ہمیں دعوت کی لائن سے اصول ملیں گے ہمیں ہماری رہبری ملے گی ہمارے مجمع میں کچھ ہمارے نوجوان فضلہ بھی ہے جو بھی فارغ ہوئے ہیں دو سال سے فارغ ہوئے ہیں ان کو نئے نئے مقامات میں جا کر کے کام کرنا ہے نئے ماحول میں جانا ہے اس آیت کریمہ میں کچھ دعوت کی لائن سے ہماری تربیت ہے کچھ نئے علماء کی لائن سے کچھ تربیت ہے اس لیے میں اس کا شان نزول بیان کر دوں اس شان نزول میں ہمارے لیے بہت بڑی عبرت کی باتیں دوست بزرگوں شان نزول یہ ہے اس کا واقعہ شان نزول کس سے کہتے ہیں شان نزول کے شان کے معنی واقعہ اور نزول کے معنی قرآن کریم کی جو آیتیں نازل ہوئی ہے اس کے کچھ اسباب کچھ آیتیں ایسی ہیں جو کچھ واقعات کی روشنی میں کچھ اسباب کی روشنی میں نازل ہوئی ہیں تو یہ آیتیں کریمہ کون سے واقعے کی روشنی میں نازل ہوئی ہے میں آپ کے سامنے بیان کروں دوست بزرگوں جب تک ہمارا راز کیا آقا
جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ المکرمہ میں تھے، مکی زندگی میں نماز فرض ہو چکی، مکی زندگی میں واقع معراج پیش آ چکا تھا، اب جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ مکی دور سے دو قسم کے قول ہیں، مجھے بھی ایک ہی قول لینا، مجھے زیادہ علم بات میں نہیں جانا، چونکہ علماء کرام نے اشارہ کر کے کسی اعتراض نہ اس میں دو قول ہیں، ابن عباس کی روایت الگ ہے، دوسرا قول الگ ہے، ایک قول کے اعتبار سے جو ہے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکی دور میں اس حال میں نماز پڑھا کرتے تھے کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تعارف قبلہ کی جانب میں بھی ہو اور بیت المقدس کی جانب میں بھی، بیت المقدس کی جانب میں، چونکہ مکی دور میں مکہ میں تو قبلہ گولائے میں سب جانب میں، ادھر کھڑے رہو گولائے میں تب بھی قبلہ، ادھر کھڑے رہو تب بھی قبلہ، ادھر کھڑے رہو تب بھی قبلہ، تو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس طرف رک کر کے نماز پڑھا کرتے تھے تاکہ آپ کا رخ بیت اللہ کی جانب بھی ہو اور بیت اللہ کے ساتھ ساتھ جو ہے بیت المقدس بھی کہہ سکتے ہیں اور بیت المقدس دونوں تلفظ ہیں، بیت المقدس کی جانب میں بھی ہو. اللہ کے نبی نے مکی دور میں ایسے نماز پڑھی. جب جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرما کر کے مدینہ منورہ تشریف لے گئے، بخاری شریف کی روایت میں آتا ہے ستت عشر اشہرن او سبعت اشہرن، 16 مہینے یا 17 مہینے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، چونکہ مدینہ منورہ جانے کے بعد اس طرح رخ کرنا کہ بیت المقدس کا بھی قبلہ ہو اور بیت اللہ کا بھی ہو، یہ دونوں ممکن نہیں تھا، ایک ہی قبلہ کر سکتے ہیں، مدینہ منورہ جانے کے بعد دونوں قبلے ممکن نہیں تھے، تو 16 مہینے یا 17 مہینے، 16 17 کی شک ہوئے ساری ہی باتیں مجھے تفصیل میں نہیں جانا، 16 مہینے 17 مہینے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ مدینہ منورہ میں ہجرت فرمانے کے بعد بیت المقدس کا رخ کر کے نماز پڑھی، بیت اللہ کا قبلہ نہیں کیا. کیوں نہیں کیا؟ یہ ہمیں سمجھنا ہے اس مطلب شان نزول سے، اور اللہ کے حکم صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی نے جو ہے 16 مہینے 17 مہینے جو بیت المقدس کا رخ کر کے نماز پڑھی ہے اس میں ہمارے لیے بہت بڑی برکت ہے، دعوت کے اصول ہے، دعوت کی رہبری ہے، دعوت کی لائن سے تربیت ہے، ہم علماء کرام کے تربیت ہے. مفسرین فرماتے ہیں چونکہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان نئے ماحول میں تشریف لائیں اور مدینہ منورہ میں زیادہ تر یہودی لوگ رہا کرتے تھے اور یہ بھی یہودی اللہ کے نبی کے نبی مانتے نہیں تھے، تو اللہ کے نبی کو اللہ کا حکم دیا کہ ابھی تمہیں یہود کا جو قبلہ ہے ان کی جانب رک کر کے نماز پڑھنی ہے، ان کے ماحول میں بھول کر کے رہنا ہے تاکہ تم وہ مانوس ہو تم سے قریب. اس سے معلوم ہوا دوست بزرگوں کہ ہماری جماعتیں جہاں بھی جاوے گی، بہت سی ہماری جماعتیں جا کرتی ہیں، ٹیلی فون آیا کرتے ہیں، ہمارے بہت سے علماء کرام جو ہم سے مطلب تعلق رکھتے ہیں، ہمارے بہت سے شاگرد ہیں، جب نئے ماحول میں جایا کرتے ہیں ٹیلی فون آتے ہیں مول صاحب ہماری جماعت کھلا جگہ میں ہے، ایسا ماحول ہے ایسا ہم کیا کریں، بہت سے علماء مسلم ایسے ماحول میں پڑھاتے ایسا کیا کریں. دوست بزرگوں ہمیں جذبات میں نہیں آنا، نئے ماحول میں ہماری جماعت گئی، نئے ماحول میں ہمارے علماء کرام گئے، جا کر کے دھراسم یہ بھی بدعت یہ بھی گناہ یہ بھی گناہ یہ بھی گناہ یہ نہیں. دوست بزرگوں سب سے بڑا قرآن کہہ رہا ہے کہ سب سے زیادہ بڑا دشمن جو ہیں ایمان والے یہود ہیں، اس کے باوجود اللہ تعالیٰ پیارے آقا کو 16 مہینے، 1 مہینہ نہیں، 2 مہینے نہیں، 2-4 مہینے، 16 مہینے، بخاری کی روایت کے پیش نظر 16 مہینے 17 مہینے اللہ تعالیٰ پیارے نبی کو کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے پیارے نبی، اے میرے پیارے محبوب نبی، آپ دائی ہیں، آپ امت میں انتشار پیدا کرنے کی تشریف نہیں لائے، آپ امت میں توڑ پیدا کرنے کی تشریف نہیں لائے، آپ کو تو امت میں جوڑ پیدا کرنا ہے، اور ہم نے آپ کو جو دین دیا ہے، دعوت کا کام دیا ہے، جو علم کا کام دیا ہے، یہ دین کا کام امت میں انتشار پیدا کرنے نہیں ہے، یہ دین کا کام امت میں توڑ پیدا کرنے نہیں ہے، یہ دین کا کام امت میں جوڑ پیدا کرنے کے لیے ہے. اللہ فرما رہے پیارے نبی جی کو، اے نبی جی تمہیں یہود کے قبلے کا رخ کرنا ہے، اور اللہ کے نبی کے اندر کی تمنا کیا ہے؟ اللہ کے نبی کے اندر کی تمنا ہے کہ جلدی سے میرا قبلہ بیت اللہ ہو جائے، چونکہ اللہ کے نبی کے آبا و اجداد کا قبلہ تھا، ابراہیم کا قبلہ تھا، اس
آنکھوں کا قبلہ تھا. خود قرآن کہہ رہے قد نرا تقلب وجهک فی السماء, قرآن کہہ رہے پیارے نبی جی آپ جو بار بار آسمان میں نگاہ اٹھا رہے ہیں اور آپ کی تمنا یہ ہے کہ آسمان سے وہی آوے اور قبلہ بدل جاوے اور قبلہ جو ہے بیت اللہ ہو جاوے. قد نرا, قرآن کہہ رہے ہم دیکھ رہے ہیں. قد نرا تقلب وجهک, آپ کے چہرے کو بار بار جو گھما رہے آسمان میں ہم دیکھ رہے ہیں, لیکن ہم ابھی آپ کی تمنا کو جو ٹھکرا رہے ہیں. آپ ہمارے پیارے نبی ہیں, پیارے محبوب ہیں, آپ کی تمنا کی ہم قدر کرتے ہیں, لیکن امت کا مسئلہ ہے, ان کو مانوس کرنا ہے, دعوت کا مسئلہ ہے, امت میں جوڑ کا مسئلہ ہے. ابھی 16-17 مہینے آپ کو معلوم کو مانوس کرنے کے لیے وہاں کرو کر کے نماز پڑھنی, اللہ کے نبی کے پیارے نبی کی تمنا ہے, اللہ کے نبی آرزو کر رہے, لیکن اللہ تعالیٰ جو ہے اللہ کے نبی کی تربیت فرما رہے ہیں. 16-17 مہینے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت المقدس کی جانب کر کے نماز پڑھی. پھر اللہ تعالیٰ نے جو ہے یہ جب یہود نے پھر اعتراض کیا, اعتراض کیا کیا, اب ایمان والوں کو بہکانے لگے کہ دیکھو دھیرے دھیرے تمہارے نبی ہمارے دین پر آ رہے ہیں, الیاذ باللہ ثم الیاذ سے معلوم ہوا کہ تمہارا دین سچا نہیں ہے, دین محمدی سچا نہیں ہے, تمہارا قبلہ سچا نہیں ہے, تمہارے نبی ہمارے قبلے کا رک کر کے نماز پڑھتے ہیں, اس سے معلوم کہ ہمارا قبلہ سچا ہے, ہمارا دین سچا ہے. اور دھیرے دھیرے محمد, وہ تو سلام نہیں کہتے تھے, وہ تو محمد کہتے تھے, دھیرے دھیرے جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے دین کی جانب آ رہے ہیں. جب دوست بزرگوں ایمان کا مست آیا, ایمان مان کی غیرت کا مست آیا, اللہ کی غیرت کو جوش آ رہی, اللہ کے نبی کی تمنا تھی, اللہ کے نبی بیت جو ہے آسمان میں رک کر رہے, ماں قبلے کی تحویل کے آگے نازل نہیں ہوتی, ایمان کا مست آیا, اللہ کی غیرت کو جوش آیا, اللہ کی محبت کو جوش آیا. اب میرے ایمان والے بندوں کے ایمان کا مست آئے, اگر میں تحویل قبلہ نہیں کروں گا اور قبلے کی آگ نازل نہیں کروں گا تو میرے کمزور ایمان والے بندے جن کا ایمان راسخ ہے, جن کا مضبوط ایمان ہے, صدیق اکبر جیسے ہے, عمر فاروق, ان کا تو کوئی کم ان کو پہن ان کا کوئی نقصان نہیں ہوا. لیکن دھیرے دھیرے نئے ایمان والے آ رہے, ان کے نئے ایمان والوں کا مسئلہ ہے اور یہ سمجھیں گے کہ واقعی یہود کا دین سچا دین ہے اور دین ابراہیم سچا دین نہیں ہے. اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دھیرے دھیرے جو ہے دین محمدی سے دین یہود کی جانب رخصت ہو رہے اور قریب آ رہے. ایمان والوں کے ایمان کا مسئلہ ہے. تو ایمان اتنی قیمتی چیز ہے, ایمان اتنی قیمتی چیز ہے, یہ معمولی چیز نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے نبی کی جو ہے تمنا کا اتنا پاسو لیاز نہیں کیا جتنی ایمان والے بندو کے ایمان کا پاسو لیاز کیا اور آیت قبلہ تحویل کی کہ آپ نازل فرما دیں. دوست بزرگوں یہ معمولی چیز نہیں ہے, ایمان یہ بہت بڑی قیمتی چیز ہے. اللہ نے ایمان دیا, اس ایمان کو باقی رکھنا, اس ایمان کو محفوظ رکھنا اور موت تک بچا کر کے لے جانا یہ بہت ضروری ہے. اب دوست بزرگوں یہاں بیچ میں رہ کر کے سمجھو, یہی یہود جس کو ہم یہود کے بہبود کہتے ہیں اور قرآن یہ کہتا ہے کہ سب سے بڑے نالائق قوم ہیں, ایمان والوں کی سب سے بڑی دشمن قوم ہیں, اور قرآن یہ کہتا ہے زور بتاریم الذل والمسکن قیامت تک کے لیے ان کے لیے ذلت مسکنہ رسوائی تاریخ کی گئی. یہاں تھوڑی دیر کر سوچیے آخر یہود کون سی قوم ہے, یہود کیا ہے؟ یہی یہود نبی کے اولاد, یہی یہود نبی کے اولاد ہے. یہود کو بنی اسرائیل کہتے ہیں قرآن کی اصطلاح کے اندر, اور بنی اسرائیل اسرائیل جو لقب ہے حضرت یعقوب علیہ السلام کا, اسراء کے معنی جو بندے کے جیسے عبداللہ عربی میں عبداللہ اس کی معنی ٹرانسلیشن, اسراء کے معنی بندے کے ہیں, عل کے معنی اللہ کے ہیں, اسرائیل اللہ کا بندہ جیسے عبداللہ اللہ کا بندہ. یہ دوست بزرگوں جو ہے ہر یعقوب علیہ السلام کی اولاد, سوچے نبی کی اولاد بلکہ نبی نہیں انبیاء کی اولاد, یعقوب علیہ السلام نبی, ان کے باپ اسحاق نبی, ان کے باپ ابراہیم نبی, ان کے بیٹے یوسف نبی, ان نبیوں کی سلسلے کی اولاد, اتنی بڑی نبیوں کی سلسلے اولاد ہے. لیکن دوست بزرگو ایک نبی گئے اور نبی کے جانے کے بعد دعوت کی فکر نہیں کی, امت کی ایمان کو بچانے کی فکر نہیں کی, یہ نبی کی اولاد ایسی بدترین ہو چکی, ایسی بدترین ہو چکی, ایسی بیمار ہو چکی. قرآن کہہ رہا ہے وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ حَقٍّ, نبیوں کو قتل کر رہی ہے, نبیوں کو قتل کر رہی ہے. وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ حَقٍّ, نبی کی اولاد ہو کر کے. اور اللہ تعالیٰ پہلے پارے میں بار بار یا بنی اسرائیل یا بنی اسرائیل یا بنی اسرائیل کہہ رہے ہیں, اے یہود کا نام نہیں لا بلکہ اللہ فرماتے ہیں محبت کے انداز میں, اے یہود تم سوچو تو صحیح,
تم کس کی اولاد ہو؟ بنی اسرائیل، اسرائیل کی اولاد، مراد اللہ کے بندے کی اولاد ہو، اللہ کے نبی کی اولاد ہو۔ تم سوچو اور سوچ کر کے اپنی زندگی کو صحیح کرو۔ لیکن دوست بزرگوں، نبی کی اولاد ہے، انبیاء کی اولاد ہے، لیکن انہوں نے دین کو نہیں سیکھا، ایمان کو نہیں سیکھا، ایمان کی محنت میں نہیں لگے، اتنے بدترین ہو چکے، ہم یہ اکرام کو قتل کر رہے ہیں اور ان کی تاریخ ہمارے سامنے، ان کی تاریخ ہمارے سامنے۔ اس سے معلوم ہوا دوستوں، آج ہم حسن ظن نہ رہے کہ ہمارے یہاں تو ماشاءاللہ دعوت کا کام بھی ہے، مدارس بھی ہیں، ہمارے علماء اکرام بھی ہے، استاد بھی ہیں، دائی بھی ہے۔ نہیں دوست بزرگوں، ہم نے اگر اپنی اولاد کی فکر نہیں کی، آنے والی نسلوں کی فکر نہیں کی، ان کے ایمان کی فکر نہیں کی، ان کے یقین کی فکر نہیں کی، آج ہم تو ایمان والے ہیں، ہمارا لباس صحیح ہے، پتہ نہیں ہماری اولاد کا کیا حال ہوگا، ہماری نسلوں کا کیا حال ہوگا، ہماری بیٹی کا کیا حال ہوگا۔ اس لیے دوست بزرگ جو ہے، ایمان کی فکر کرنا بہت ضروری ہے، یقین کی فکر کرنا ضروری ہے، اور جیسے ہم یہ اکرام کو اللہ تعالیٰ نے یہ دعوت کا کام کیا تھا، ہم اس دعوت کے کام کو اپنے سینے سے لگا کر کے امت کے غم کے ساتھ، صحیح دل سوزی کے ساتھ امت میں جا کر کے گھس کر کے دعوت کا کام کریں گے، امت کی رہبری کریں گے انشاءاللہ، تو یہ جو دعوت کا کام پھیلتا رہے گا۔ تو خیر دوست بزرگوں، میں عرض کر رہا تھا کہ اس سے قرآن کریم کی سعادت سے اور شان ملک میں اصول ملا کہ جو بھی ہماری جماعت جاوید اور جماعتیں نئے ماحول میں رہی ہے، ہمارے علماء کرام نئے ماحول میں پڑھانے گئے، تو اگر وہ گناہ جس ماحول میں ہماری جماعت گئی ہے، جہاں جس قسم کا ماحول ہے، اس ماحول میں اگر وہ گناہ رسومات کے درجے کا ہے اور کفر کی حد تک نہیں پہنچا ہے، کفر کی حد تک نہیں پہنچا ہے، تو دوست بزرگ ہمیں انتشار نہیں کرنا۔ جیسے نماز ہو رہی ہے، بہت سی جماعت کا فون آتا ہے، ہم نماز پڑھے کہ نہ پڑھے، یہ کرے کہ نہ کرے، نہیں۔ دوست بزرگو، اللہ کے نبی فرماتے ہیں صلوا کل خلف کل بر و فاجر، اللہ کے نبی حدیث ہے، صلوا خلف کل بر و فاجر، ہر بر و فاجر کے پیچھے نماز پڑھو۔ ہماری نماز کی کیا شان، ہم کون سے درجے کے کنبی ہے، ہم زیادہ بڑے کہ اپنی عمر زیادہ بڑے تھے، اتنی عمر زیادہ بڑے تھے، اور ابن عمر نے حجاج بن یوسف کے پیچھے نماز پڑھی کہ نہیں پڑھی؟ حضرت عمر نے جو ہے حجاج بن یوسف کے پیچھے نمازیں پڑھی ہے تاکہ امت میں انتشار پیدا نہ ہو، تاکہ امت میں فتنہ پیدا نہ ہو۔ اس لیے دوست بزرگوں جو ہے، ہماری جماعت کو، ہمارے دعوت کے ساتھیوں کو، ہمارے نو فارغ علماء کرام کو ایک قرآن سے اصول ملتا ہے، قرآن سے تربیت ملتی ہے۔ اگر ہمارا جس جگہ میں ہم گئے ہیں اور وہاں ماحول شرعی شرکت کی بنیاد تک نہیں پہنچا ہے اور وہاں اس گناہ کی حد تک نہیں پہنچا ہے، تو ہمیں جو ہے ان کو مانوس کرنے کے لیے ان کے ماحول میں مل جل کر کے رہنا پڑے گا، ان کے ماحول میں مل جل کر کے رہنا پڑے گا، اور مل جل کر کے دھیرے دھیرے رہتے رہتے ان کی ذہن سازی کرنی پڑے گی، اور ذہن سازی کے ذریعے دھیرے دھیرے قریب کرتے رہیں گے، قریب کرتے رہیں گے، تو ان شاء اللہ اللہ ہدایت کے وہ کام پھیلا دیں گے، اللہ ہدایت کے وہ کام پھیلا دیں گے۔ یہ قرآن سے اصول ملا ہے۔ تو خیر دوست بزرگوں، جب یہود نے اعتراض کیا اور ایمان والوں کے سامنے کم ایمان کو کمزور کرنے کی پلان بنا، تو پھر اللہ نے آیت کریمہ نازل فرما دی، لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب، کہ نیکی صرف یہی نہیں ہے کہ تم مشرق کی جانب اوپر کے نماز پڑھو یا مغرب کی جانب اوپر کے نماز پڑھو، بلکہ ولکن البر، نیکی تو یہ ہے، ولکن البر من آمن باللہ، اصل ایمان اللہ پر لانا، اور جب اللہ پر ایمان لانا ہے تو اللہ نے جو کہا اس کی اطاعت کرنا، اللہ نے جب تک کہا بیت المقدس کو قبلہ بناؤ، وہ ایمان، اللہ نے جب کہا اب بیت اللہ کو قبلہ بناؤ، یہ ایمان، اللہ نے جو کہا اس کا نام ایمان۔ دوست سب سے پہلے ابواب بیر میں فرمایا ولکن البر من آمن باللہ، ایمان اللہ پر ایمان لانا۔ اب دوست بزرگوں، اللہ پر ایمان لانے کا کیا مطلب، یہ بہت گہری بات ہے، بہت سمجھنے کی بات ہے۔ اللہ پر ایمان لانے کا مطلب، آپ کو معلوم ہے ہمارے مکتب میں تعلیم ہوا کرتی ہے اور ہمارے دعوت کے لائن کے اندر قرآن کے حلقے لگا کرتے ہیں، اس میں پانچ کلمے مکاتب میں پڑھائے جاتے ہیں، پیچھے بہت سی جگہ اس طرح چھٹا کلمہ، بہت سی جگہ چھٹا کلمہ کہتے ہیں، اور بہت سی جگہ مانو ایمان مجمل، ایمان ایمان مفرد، یہ تھوڑا سا الفاظ کا فرق ہے۔ ایمان مجمل ہم کیا پڑھتے ہیں، آمنت باللہ کما ہوا بأسمائہ وصفاتہ، اللہ پر ایمان لانے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی جتنی صفات ہیں، اللہ کے جتنے نام ہیں، ان تمام ناموں پر ایمان لانا۔ آج عقیدے کے لحاظ سے بہت کمزور، ہم اللہ پر ایمان رکھتے ہیں کہ اللہ ہے، اللہ کا وجود ہے، اللہ کی صفات، کہ اللہ قادر ہے، اللہ رزاق ہے،
اللہ مقتدیر ہے، اللہ حنان ہے، اللہ منان ہے، اللہ سمیع ہے، اللہ بصیر ہے۔ جو اللہ کے جو صفات ہے ان صفات پر ایمان ہمیں رکھنا ضروری ہے، ان صفات پر ایمان رکھنا ضروری ہے۔ تو اللہ کی صفات پر ایمان آئے گا پھر انشاءاللہ ہم کہتے ہیں روزی کے مسائل میں اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، روزی کے مسائل، اولاد کے مسائل، شفا کے مسائل جو آیا کرتے ہیں ہم کمزور جملہ بلا کرتے ہیں، چونکہ کمزور جملہ اس وجہ سے بولتے ہیں کہ اللہ کی صفات پر ہمارا ایمان نہیں۔ ہمارا ایمان یہ بھی ہو اللہ قادر ہے، اللہ قادر مطلق ہے، جیسے ہم بولتے ہیں ہمارے پہلے کلمے میں بولتے ہیں اور کہتے ہیں اپنے بیان میں بھی سنتے ہیں کہ دنیا میں جو کچھ ہوتا ہے اللہ ہی سے ہوتا ہے، اللہ کی مرضی کے بغیر ایک درخت کا پتا بھی ہل سکتا نہیں۔ یہاں تک ہم بولتے ہیں یہ ٹھیک ہے، آگے آگے جملہ یاد رکھو، ایک جملہ ہمیں آگے بڑھانا ہے ایمان رکھنا، اور اللہ جو کرتے ہیں اس میں اللہ نے بھلائی رکھی ہے، اللہ نے اس میں خیر رکھی ہے۔ بظاہر ہماری نگاہوں کے اعتبار سے وہ مسئلہ کچھ مان لو ہمارے مزاج کے موافق نہیں ہے، ہمارے حالات کے موافق نہیں ہے، بظاہر یہ مان لو سر کا مسئلہ ہے برائے کا، لیکن ہمیں عقیدہ یہ رکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے مسائل میں، اللہ کے ان کاموں میں جو بظاہر ہماری نگاہ میں برے معلوم ہوتے اس میں بھی اللہ نے خیر چھپا کر کے رکھے، اللہ نے خیر چھپا کر کے رکھے، یہ ایمان ہوگا، ایمان والا ہر حال میں نو ٹینشن رہے گا، چین سکون کے دنیا کے حالات کیسے بھی ہو سمجھے گا اللہ نے ان حالات ہی میں خیر چھپا کر کے رکھی ہے، ایمان والا مایوس نہیں ہوگا، ایمان والا مایوس نہیں ہوگا۔ اس لیے قرآن کریم میں آیت کریم پڑھتے ہیں قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر بیدک الخیر۔ دیکھو یہاں ہم کیا کہہ رہے ہیں، آفی کے ہاتھ میں بھلائی ہے، خیر ہے، حالانکہ ہمارا عقیدہ کیا ہے اللہ کے ہاتھ میں جس خیر ہے اس اللہ کے ہاتھ میں شر بھی ہے، شر بھی، لیکن قرآن نے لفظ خیر لایا اور قرآن نے لفظ شر کو چھوڑ دیا، قرآن میں لفظ خیر تو لائے اور قرآن کریم میں لفظ شر کو نہیں لائے، اس سے معلوم ہوا کہ شر خدا کے وہاں شر ہے نہیں، خدا کے وہاں شر ہے نہیں۔ جو ہمارے نگاہوں میں ہمیں برے حالات نظر آتے ہیں، کچھ مان لو برے حوال نظر آتے ہیں، نہ مسائل اور نہ وہاں جو حالات مرا اس میں بھی خیر چھپی ہوئی، اس میں بھی کیا ہے خیر چھپی ہوئی۔ یہ ہم یقین رکھنا، ایمان کا عقیدہ مضبوط کرنا کہ اللہ نے دنیا میں جو کام کرتے ہیں اللہ کی مرضی سے جو کام ہوا کرتے ہیں اس کام میں خدا نے خیر چھپا کر کے رکھی ہے، اس لیے ہمارے مفسرین ہمارے محققین فرماتے ہیں ہر شر میں خیر چھپی ہوئی ہوتی ہے، ہر شر میں کیا ہے خیر چھپی ہوئی ہوتی ہے۔ اب میں اس مسئلے کو آپ کو مثال دے کر کے سمجھاؤں۔ دوست بزرگوں، سب سے پہلی مثال ہمارے باپ دادا آدم اسلام کو اللہ پاک نے جو ہے جنت میں ماں لو پیدا کر کے جنت میں داخل کیا، جنت میں داخل کرنا تو خیر ہی خیر، پھر جنت سے نکالنا یہ بظاہر ہماری نگاہ کے اعتبار سے آپ کا ایک درخت کا ماں لو دانا کھا لینا پھر جنت سے نکالا جانا آپ کا یہ بظاہر ہماری نگاہ کے اعتبار سے شر برا، لیکن اللہ کی نگاہ میں اللہ کے علم میں مان لو برا نہیں ہے، اس شر میں بھی خیر چھپی ہوئی ہے، چونکہ دادا آدم دانا نہ کھاتے، دادا آدم جنت میں جو جنت سے نکالے نہ جاتے تم دنیا میں کہاں سے آتے، یہ ساری مسائل کہاں سے ہوتی، یہ مدارس کہاں سے ہوتے، یہ خانقاہیں کہاں سے ہوتی، یہ دین کا کام کہاں سے ہوتا، پھر جنت میں ہم جنت کے مستحق کیسے ہوتے ہیں، جنت میں کیا ہم مستحق کیسے ہوتے ہیں۔ اس لیے دوست بزرگوں جو ہے دادا آدم کا جنت سے نکالا جانا ظاہری نگاہوں کے اعتبار سے ہماری نگاہ کا یہ شر معلوم ہوتا ہے برا، اللہ کے نزدیک تو خیر تھا، اللہ کے نزدیک خیر تھا۔ ایسے دوست دوسری مثال سنیں، ہم سب کو معلوم ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہے یہ بابل میں آپ کو اللہ نے نبی بنا کر کے بھیجا اور بہت بڑی مان لو کہ دین کی دعوت دی، دین کی دعوت دی، نمرود کے پاس جا کر کے دین کی دعوت دی، پھر اس کی ایمان و مقدر ایمان نہیں تھا، ایمان نہیں تھا، ایمان نہیں لایا۔ اب دوست بزرگوں جو ہے ایمان نہ لانے کے بعد ابراہیم السلام بابل سے اپنی بیوی سارا کو لے کر کے ہجرت فرما رہے ہیں اور ملک شام جا رہے ہیں، ملک شام اور بابل کے بیچ میں ایک بہت بڑا جابیر بادشاہ تھا، اس کی حکومت آ رہی تھی، اس کا قانون یہ تھا کہ اس کی سرحد سے، اس حکومت کی سرحد میں حد میں کوئی آدمی اپنی بیوی کو لے کر کے گزرتا، اس کا سپاہی اس کو اطلاع دے دیتا کہ پورا آدمی بیوی کو لے کر کے گزر رہا ہے،
اس کی بیوی حسینہ ہوتی جمیلہ ہوتی تو یہ بادشاہ بیوی کو بلا لیتا، ناجائز ہاتھ ڈالتا، زنا کرتا اور اڑایا کرتا۔ ابراہیم اسلام آج سے گزر کون؟ ابراہیم اللہ کے خلیل ہے، اللہ کے نیک بندے ہیں جنہوں نے اپنے بیٹے کی قربانی دی ہے، اور آگ میں جو ہے جن کو ڈالا گیا، کیسے بڑے اللہ کے نبی وہاں سے گزر رہے ہیں۔ بادشاہ کو معلوم ہو گیا ایک آدمی اپنی بیوی کے ساتھ گزر رہا ہے، ان کی بیوی حسینہ جمیل اللہ کے نبی کی بیوی تھی، ان کا اس نے بھی ایسا ہی ہوگا۔ دوست بزرگوں بادشاہ کو پتا چل گیا، بادشاہ نے جو ہے ابراہیم کو پیغام بھیجا، بادشاہ کا سپاہی آیا کہ بادشاہ یہ کہہ رہا ہے کہ تم جو ہے اپنی بیوی کو میرے پاس آ روانہ کر دو۔ حضرت ابراہیم نے توریہ کیا، حاضی اختی میری بہن ہے، اور اسلامی بہن تو تھی، روئے زمین پر دوسرا کے بعد، لیکن پھر بھی مان لو کہ وہ سپاہی نہیں مانا۔ ابراہیم اپنی بیوی سے کہہ رہے میں نے توریہ کیا، بادشاہ پوچھے تم کہہ دینا کہ میں ابراہیم کی بہن ہوں، یہ ساری باتیں سمجھا رہے ہیں۔ اب دوست بزرگوں جو ہے سارا یہ سپاہی لے کر کے جا رہا ہے، ابراہیم مسلح بچھا رہے ہیں اور مسلح بچھا کر اللہ کے سامنے آہوزاری کر رہے ہیں، یا اللہ اس طرح تنہا جنگل کے اندر میرا کوئی نہیں ہے، بے سہارا ہوں، میری بیوی اگر میں مجبور ہوں، یہ ظالم بادشاہ ہے، میں نے اس کے حوالے کر دیا ہے، میں اس کی ناموس کی، اس کی عزت کی حفاظت کرنا تیرے سے نہیں۔ یہ نماز بڑی اونچی چیز ہے، جو آدمی نماز پڑھ کر کے اللہ سے جو دعائیں کرتا ہے اللہ ہماری مرادیں پوری کیا کرتا ہے۔ اسی لیے ہمارے چھ نمبر میں دوسرا نمبر نماز ہے، یہ نماز کی اہمیت ہماری زندگی میں نہیں ہے، نماز کے اوپر ہمارا ایمان نہیں ہے، یہ نماز بہت بڑی قیمتی چیز ہے۔ ابراہیم السلام صلی اللہ بچھا کر کے نماز پڑھ رہے ہیں، نماز کا تعلق، نماز کا کنیکشن وہاں ہوا، جیسے بادشاہ نے اپنا ہاتھ حضرت سارا پر ڈالا بری نیت سے، اس کا ہاتھ شل ہو گیا، شل کے مانا فارج زدہ یعنی لکواس ہو گیا، لکوے والا اس کا ہاتھ ہو گیا، اور دھیرے دھیرے زمین میں گڑنے لگا، زمین میں اپنے پیر کو رگڑ رہا ہے، آواز آ رہی ہے۔ ابراہیم نے سمجھے کہ کچھ مان لو اس عورت نے مجھے جادو والا سارا وغیرہ کر لیا ہوا، اس نے سارا سے کہا کہ تم دعا کر لو، مجھے معاف کر دو، میں تمہیں ہاتھ نہیں لگاؤں گا، میں شریر شریر ہوا کرتا ہے۔ حالات ختم ہو گئے، دوبارہ اس نے ہاتھ آگے کیا بلایا، دوبارہ وہی حالات ہوئی، سہ بارہ حالات ہوئی۔ اب بادشاہ کو سمجھ میں آ گیا، بادشاہ نے سپاہی اس سے کہا کہ میرے پاس کون سی جنات کو لے کر کے آ گئے ہوں، کون سی جنیاں کو لے کر کے، ایسے واپس کرو اس کو۔ اور اللہ تعالیٰ نے حضرت حاضرہ علیہ السلام کو باندھی، اس کو حضرت سارا کو امر حفاظت کرتی، بخشش کرتی۔ اب دیکھو دوست بزرگوں، یہ بظاہر ہماری نگاہوں میں کتنا بڑا شر کا واقعہ ہے، ایک اللہ کے نبی کی بیوی کا ایک دشمن کے قبضے میں چلا جانا اور دشمن کا بری نگاہ سے ہاتھ ڈالنا، بظاہر کتنی شر کا معاملہ ہے، لیکن اس شر میں بھی خیر چھپی ہوئی ہے۔ اگر حضرت سارا ہونا جاتی، حاضرہ نہ ملتی، اور حاضرہ نہ ملتی اسماعیل پیدا نہ ہوتے، اور اسماعیل نہ آتے اللہ کے نبی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف نہ آتے، اور دنیا میں آپ کی بعثت نہ ہوتی۔ معلوم ہوا حضرت اسماعیل کی پیدائش اور میرے اور آپ کے آقا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش، آپ کی بعثت، آپ کی نبوت، اور دنیا میں جتنی خیر پھیل رہی ہے، یہ صحابہ کی مال و صحابیت، تابعین کی تابعیت، بزرگان دین کی بزرگیت، اولیاء کرام کی اولیت، ولایت، یہ ساری جتنی دنیا میں خیر ہے، وہ ساری خیر اس شر میں چھپی ہوئی تھی۔ اس شر میں کیا ہے؟ چھپی ہوئی تھی۔ بیدیک الخیر، اللہ آپ کے ہاتھ میں خیر ہے، اللہ آپ کے ہاتھ میں خیر ہے۔ اس لیے دوست لوگوں، ہمارا ایمان رکھنا، مضبوط کرنا، ایک ایمان یقینا یہ ورانم کہ دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے اللہ کی مرضی کے بغیر نہیں ہو رہا، اللہ جو چاہتے ہیں وہی ہو رہا ہے۔ اور دوسرا عقیدہ یہ کرنا، اللہ جو کرتے ہیں اس میں ہماری بھلائی ہے، امت کی بھلائی ہے، دنیا کی بھلائی ہے، ہمارے ہر شر میں خیر چھپی ہوئی ہے۔ اس عقیدے کو مضبوط کرنا، اس معاملے ایمان کو مضبوط کرنا یہ ضروری ہے۔ یہ عقیدہ مضبوط ہو جائے گا، ایمان مضبوط ہو جائے گا، دنیا چاہے کچھ بھی کرتی ہو، دنیا کچھ بھی کرتی ہو، ہمیں کوئی ٹینشن نہیں۔ یہ سارا معاملہ کون کرتے ہیں؟ اللہ ہی کرتے ہیں۔ کون کرتے ہیں؟ اللہ ہی کرتے ہیں۔ اللہ کی مرضی سے ہوا کرتا ہے، اور جب کام اللہ کی مرضی سے ہوتا ہے تو ہمیں کیا ٹینشن ہے، ہمیں کیا ٹینشن ہے۔ اس لیے دوست بزرگ جو ہے اس ایمان کو، عقیدوں کو بنانا بہت ضروری ہے۔ تیسری مثال آپ کو دو، احد کے موقع پر کتنے سنگین حالات تھے، اللہ کے نبی کے سر مبارک میں کھوپ لگا، جنگی ٹوپی لگی، اللہ کے نبی کے سر مبارک سے خون نکلا، اللہ کے نبی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک دشمن نے گھڑا کھودا تھا، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھڑے میں گر گئے، گھڑے سے نکلتے نہیں ہیں،
ابو طلحہ نے اپنی کمر کے سہارے کی وڑے بنے، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابو طلحہ کی کمر پر سہارا دے کر کے امام تشریف لائے باہر، کتنے سنگین ترین حالات۔ یہ افواہ پھیل گئی کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے پردہ فرما چکے ہیں، آپ شہید ہو چکے ہیں، اللہ کے نبی کے پیارے چچا۔ ہم واقعہ سنو، مجھے زیادہ واقعہ کی تفصیل میں نہیں جانا، خیر سنگین ترین حال واقعات ہمارے سامنے ہیں، حکایت صاحبوں میں لکھے ہوئے ہیں۔ اتنے سنگین ترین حالات تھے، قرآن تعبیر کر رہا ہے، فاصابکم غم بغم لکی لا تحزنوا ولا ما فاتکم ولا ما اصابکم۔ قرآن کہہ رہا ہے، اے میرے بندو، اے میرے بندو، میں نے میرے پیارے نبی کے ساتھ، پیارے محبوب کے ساتھ اور پیارے محبوب کے پیارے چہیتے صحابہ کے ساتھ جو معاملہ کیا ہے، بظاہر تمہاری نگاہ میں سب معلوم ہوتا ہے کہ 70 صحابہ شہید ہو گئے، اللہ کے نبی کا سر زخمی ہو گیا، اللہ کے نبی گھڑے میں گر گئے، سنگین ترین حالات تھے۔ اے میرے بندو، اے میرے بندو، یہ تمہاری نگاہ میں سر ہے، ہماری نگاہ میں خیر ہی خیر ہے۔ کیا خیر ہے؟ قرآن کہہ رہے، لیکن لا تحزنوا على ما فاتکم ولا ما اصابکم۔ میرے اللہ فرماتے ہیں، اے میرے بندو، اے میرے بندو، تمہاری دنیا کی مصیبتیں یہ ہیچ ہے، دنیا کی تکلیفیں ہیچ ہے، ہمارے سامنے ایمان جو ایمان کا مسئلہ زیادہ ہے، ایمان کے مقابلے میں میرے پیارے نبی اور میرے پیارے چہیتے پیارے محبوب کا چہرے کا زخم ہونا، آپ کے سر کا زخم ہونا، یہ ہیچ ہے، آپ کا گلے میں گرنا ہیچ ہے، ایمان کا مسئلہ ہے۔ میں نے ایمان کی ٹریننگ دینے کے لیے، ایمان کو بنانے کے لیے، اور تم حالات کے گھیرنے کے اور حالات کے جو ہے مطلب کے برداشت کرنے کے عادی بن جاؤ، اس لیے حالات آیا ہوں، اس حالات میں بھی خیر ہے۔ قرآن کرے، لے کے لا تحزنوا على ما فاتکم ولا ما اصابکم۔ دو چیزیں قرآن نے بیان کی ہیں، اب اس کو سمجھو۔ پہلی چیز دوستوں کو سمجھو، مثال سے سمجھو، دنیا میں کسی انسان کو پہلی بار مصیبت آوے، اس آدمی کے لیے مصیبت پہاڑ بن جایا کرتی ہے۔ کسی آدمی کے وہاں پہلی بار چوری ہو گئی، کسی آدمی کا جیب کٹ گیا اور 100 روپے بھی جیب کٹ گیا تو آدمی پر مان لو پہاڑ گر جائے گا۔ گھر کے اندر 1000 روپے کی چوری ہو جائے گی تو آدمی پر مان لو پہاڑ گر جائے گا، اور مصیبت کے ٹینشن میں جا کر کے بیٹھ جاؤ گے، اس کو کچھ سوجھے گا نہیں۔ لیکن جو آدمی اس کی مان لو مال کے نقصانات برداشت کرتا رہا ہے، یہ کاروبار کیا تب بھی نقصان، یہ کیا تب بھی نقصان، یہ کیا تب بھی نقصان، کبھی جیب کر دیا، کبھی گھر میں چوری ہوئی، کبھی یہ ہوا، جو آدمی مصیبت کا عادی ہو جایا کرتا ہے، اس کے لیے دوست بزرگوں جو ہے پھر مصیبتیں ہیج ہو جاتی، معمولی ہو جایا کرتے ہیں، اس کو مصیبتیں زیادہ مانگتے ہیں، زیادہ اس کو پہاڑ نہیں سمجھتا، اور مصیبت جب آتی ہے تو پھر ٹینشن لے کر کے بیٹھ نہیں جاتا، اب نماز میں قضا ہو رہی ہے، دعوت کے تقاضے بھی چھوٹ رہے ہیں، دن کے تقاضے چھوٹ رہے ہیں، یہ سارے جو ہے مصیبت لے کر کے بیٹھ نہیں جاتا، بلکہ پہاڑ بن کر کے کھڑا ہوتا ہے۔ تو قرآن کرے، لے کہیلا، لے کہیلا تحزنوا على ما فاتکم، یہاں قرآن نے جو کہا کہ تاکہ تم غم نہ کرو اور مصیبت کو پہاڑ نہ سمجھو، اور مصیبت کو مصیبت سمجھ کر کے دین کے تقاضے سارے چھوڑ کر کے بیٹھنا جاؤ، اس لیے ہم نے تم کو غم پہنچایا۔ یہ کہنا تحزنوا على ما فاتکم، اور جو تمہارے ہاتھ سے جو مال چلا گیا ہے اس پر تم فوت نہ غم نہ کرو۔ کون سا مال؟ ایمان غنیمت، بہت میں مال غنیمت مل گیا تھا، پہلے اللہ کے اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کو کامیابی عطا فرما دی تھی، ایمان والے مال غنیمت کو لوٹ رہے تھے، تو اللہ فرماتے یہ تمہارے قبضے میں آیا ہوا مال چلا گیا، تمہارے ہاتھ سے فوت ہو چکا، لے کے لا تحزنوا على ما فاتکم، یہ تمہارے ہاتھ سے جو مال چلا گیا، یہ ہم تم کو مصیبت کے جھیلنے کے اور مالی نقصانات کے برداشت کرنے کے عادی بنانا چاہتے ہیں، تاکہ تمہیں مصیبتیں آتے رہے اور آئندہ بھی ایسے مالی احوال آتے رہے، تاکہ تم غمگین نہ ہو، ہم تم کو مصیبت کے جھیلنے کے عادی بنانا چاہتے ہیں، اس لیے مولا پاک نے یہ سارا کام کروایا۔ پھر آگے فرمائیں، ولا ما اصابکم، اور تمہیں جو مصیبتیں آتی ہیں ان مصیبت کے پہنچنے پر، کیونکہ احد میں دو لائن کی مصیبت کے دن، ایک مالی مصیبت تھی، ایک تو مال جو آیا ہوا تھا وہ ہاتھ سے چلا گیا، اس کو قرآن نے تعبیر کیا، لیکن یا تعزن والا معاف کروں، تم سے جو مال فوت ہو چکا، مال غنیمت فوت ہو چکا، اس کے جانے پر تم غم نہ کرو اور آئندہ آج بن جاؤں، اور ولا ما اصابکم، اور جسمانی جو تکلیفیں پہنچی ہے، پیارے نبی کے جو ہے زخم لگا ہے اور پیارے نبی کے سر مبارک زخمی ہو چکا ہے، صحابہ شہید ہوئے ہیں، اللہ کے پیارے نبی کے پیارے چچان شہید ہوئے ہیں، یہ ساری مصیبت پر ولا ما اصابکم، یہ تم جو ہے مصیبت کو پہاڑ نہ سمجھو، ہم
عادی بنانا چاہتے ہیں، عادی بنانا چاہتے ہیں، مصائب کو جھیلنے والا بنانا چاہتے ہیں. اس لیے دوست جو معلوم ہوا جب یہ مصیبت کا آدمی پر جو پہاڑ آ جائے جسم، تو آدمی پر پہلی بار جب پہلی بار آدمی پر معمولی بخار بھی آ جایا کرتا ہے، ایک معمولی سر میں درد ہو جایا کرتا ہے، تو آدمی ایک معمولی درد سر کو بھی اور معمولی گھاس ہونے والے سینے کے درد کو ہارٹ فیل سمجھ لیتا ہے اور ہارٹ اٹیک سمجھ لیتا ہے، اور مان لو چار پائے پر کیا بیٹھ جائے گا. ایک معمولی مصیبت کو معمولی درد کو آدمی بہت بڑا پہاڑ سمجھ لیا کرتا ہے. اور جو آدمی پر بچپن سے بیماری بیمار رہا کرتا ہے، مصیبت جھیلتا رہے، اس پر کتنی بھی مصیبت ہے، کتنی بیماری آ جائے گی، وہ اللہ کے راہ میں چلتا رہے گا، دن کے تقاضے پورا کرتا رہے، اس کے لیے مصیبت ہیج ہو جائے گی، اس کے لیے مصیبت ہیج ہو جائے گی. اس سے معلوم ہوا کہ احد کے میدان میں جو آئے تھے حالات، یہ سارے حالات ایمان کے مقابلے میں ایمان پر جو ہے چمکنے کے لیے تھے. اس سے معلوم ایمان کتنا قیمتی چیز ہے، بتاؤ ایمان کتنی قیمتی چیز ہے، یقین کی دولت کتنی قیمتی چیز ہے، کہ ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے اور ایمان پر آنے والے حالات پر جمانے کے لیے یہ ساری مالی مصیبتیں، جسمانی مصیبت اللہ برداشت کروا رہے ہیں. دوست بزرگوں، جو ہے ایمان اتنا قیمتی چیز ہے، اس ایمان کو بنانا ہے، یقین کو بنانا ہے. ایمان کو بناویں گے، یقین کو بناویں گے، تقویٰ آئے گا ان شاء اللہ، تو اللہ کے ساتھ ہمارا تعلق پیدا ہوگا، اللہ کے ساتھ ہمارا تعلق پیدا ہوگا، ہم نیک بن جائیں گے، انشاءاللہ جنت میں جائیں گے، ہماری دنیا بھی آباد ہوگی، آخرت بھی آباد ہوگی، اور اللہ کے ساتھ کنیکشن پیدا ہو جائے گا، اللہ سے تعلق پیدا ہو جائے گا، تو ہمارے سارے کام اللہ انشاءاللہ بنا دے گا، اللہ بنا دے گا. چنانچہ دوست بزرگوں، بخاری شریف کی روایت میں ایک واقعہ بیان کیا گیا ہے، میرے رب کے آقا، پیارے آقا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پیاری پیاری زبان سے حدیث بیان کی ہے، بخاری شریف کی روایت میں روایت آئی ہے. پیارے آقا نے فرمایا، پرانے زمانے میں، بنی اسرائیل کے زمانے میں ایک آدمی تھا، کاروبار کرتا تھا، اور اس سے ملک میں ندی کے پاس اسی اسٹیٹ میں کاروبار کے لیے چلا گیا، اور وہاں اس کے پیسے ویسے نہیں ہوں گے، ختم ہو گئے. اب پیسے کی اس کو ضرورت پڑی، ایک آدمی کے پاس گیا، اور آدمی کے پاس جا کر اس نے قرضہ مانگا. اب قرضے کی بات بیچ میں آ گئی تو ہمیں دیکھو، ہمارے بڑے فرماتے ہیں یہ قرضہ کو آدمی مسلمان بھائی مانگے اس کو دینا چاہیے. قرضے کے بڑے فضائل بیان کیے کہ آج ہمارا معاشرہ اتنا بگڑ گیا، جانبین سے کوتاہی ہو رہی ہے. ایک آدمی کے پاس پیسے ہیں، جیب میں ہیں، گھر میں، دکان میں لاکھ روپے پڑے ہیں، دوسرا آدمی قرضہ لینے کے لیے آوے گا، جھوٹ بولے گا میرے پاس پیسے نہیں ہیں. یہ ہم جھوٹ بولنے مجبور کر رہے ہیں کیونکہ جانبین سے کوتاہی ہو رہی ہے. ایک آدمی قرضہ لیا تو جو آدمی قرضہ لینے والا اس کی ذمہ داری ہے وقت موعود پر جو اپنے وعدہ جو اس وعدے پر پہنچا دو، دو بارہ تمہیں زیادہ قرضہ ملے گا، سہ بارہ زیادہ قرضہ ملے گا. لیکن قرضہ لے کر کے نہ دینا یہ اچھی بات نہیں. جب بیچ میں قرضے کی بات آئی تو چونکہ دین کے پانچوں شعبے ہیں، معاملات ہیں، معاشرت بھی جب میں یہ شعبہ ہے، دوست بزرگوں جو ہیں حتی الامکان انسان کو اپنی دینی دنیاوی ضروریات کو بڑھانے کے لیے قرضہ نہیں لینا چاہیے. قرضہ بہت بری چیز ہے، دنیاوی ضروریات کو بڑھانے کے لیے، ایسی گھر میں ایسی لانے کے لیے، فریج لانے کے لیے، ہاں دین کا تقاضا ہے، دعوت کا تقاضا الگ بات ہے، لیکن اپنی دنیاوی ضروریات کو بڑھانے کے لیے قرضہ لینا، سود لینا بغیر ضرورت شدید میں، ہاں کوئی بیٹا بیمار ہے بھی وہ الگ بات ہے، لیکن شدید مجبوری کے معمولی چیز قرضہ نہیں لینا چاہیے. حدیث پاک میں آتا ہے جو آدمی قرضہ لے گا اب وقت موت پر مان لو قرضہ ادا نہیں کرے گا، مسجد میں جماعت سے نماز نہیں پڑھے گا. اس کو معلوم ہے کہ میں مسجد میں جماعت سے نماز پڑھنے جاؤں گا، میرا قرض کا مطالبہ کرے گا، میری عزت جائے گی، اب گھر میں نماز پڑھے گا. وَإِذَا وَعَدَ اخلق، جب وعدہ کرے گا خلاف ورزی کرے گا، جھوٹ بولے گا، اور جھوٹ بولنا اللہ کے نبی فرماتے چار چیزیں نفاق کی علامت ہے. جو آدمی قرضہ لے گا، جھوٹ بولے گا، مسجد میں نماز سے جماعت پڑھنے نہیں آئے گا، وعدہ کرے گا وعدہ پورا نہیں کرے گا، یہ ساری برائی اس کی ہے. اسی لیے بخاری شریف کی روایت ہے، مشکاء شریف کی روایت ہے، حدیث پاک میں روایت آتی ہے کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب کوئی بھی جنازہ لایا جاتا تھا، اتھی ابھی جنازت ان سوئل نبی سنسار نبی اور رسول رسم اللہ کے نبی پوچھتے تھے اس آدمی کے ذمے قرضہ ہے کہ نہیں، قرضہ ہے کہ نہیں. اللہ کے نبی پہلے تحقیق کیا کرتے تھے اس آدمی کے ذمے قرضہ ہے کہ نہیں. صحابہ عرض فرماتے اللہ کے نبی قرضہ نہیں، تو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سراب جنازہ پڑھاتے آگے بڑھ کر کے، اور صحابہ عرض کر اللہ کے نبی، اور ظاہر بات ہے سوچو صحابہ کا قرضہ دنیا کے لیے ہوگا؟ صحابہ کا قرضہ دنیا کے لیے تو نہیں تھا، صحابہ کا قرضہ فضولیات کے لیے نہیں تھا،
صحابہ کا اسراف کے صحابہ کا قرضہ جو ہوگا یا تو دین کے تقاضے کے لیے ہوگا یا شدید مجبوری کے لیے ہوگا، تب بھی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اتنے پیارے نبی ہے، اتنے شفیق نبی ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں میں رحمت بن کر کے آ رہا ہوں، اور قرآن کہہ رہا ہے ان صلات کا سکن لہم، اے پیارے نبی جی آپ کی صلات جنازہ پڑھنا آپ کی امت کے اپنے سکن ہیں، سکینہ ہیں، باعث رحمت قرآن پیارے نبی جی کو کہہ رہا ہے۔ لیکن پیارے نبی جی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی شفقت پر قربان جاوے، آپ کے رحم پر قربان جاوے، لیکن پیارے آقا فرماتے تھے اس آدمی کے ذمے قرضہ ہے، صاحب عرض کرتے تھے پیارے نبی جی قرضہ ہے، کلنا کے نبی پوچھتے مال ہے پیچھے میراث میں، یا کسی نے کفیل ہے، کوئی ذمہ دار ہے، کوئی پیچھے بچے ہیں قرضہ ادا کرنے کے لیے، تو کہتے صاحب ہاں پیچھے مال ہے اور قرضہ ادا کرنے کی کوئی ذمہ دار ہے، تو پیارے آقا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آ کے تشریف باندھتے، صلاۃ جنازہ پڑھاتے، اور صحابہ جواب دیتے کہ پیارے نبی جی آدمی کے ذمے قرضہ ہے اور پیچھے غریب آدمی ہیں، مال نہیں چھوڑا، وہ کفیل بفیل نہیں ہے، پیارے آقا فرماتے صلوا علی صاحبکم، بخاری کی روایت الفاظ ہے صلوا علی صاحبکم، وہ اپنے ساتھی کی صلاۃ جنازہ پڑھ لو، کیا فرماتے صلوا علی صاحبکم، وہ اپنے ساتھی کی صلاۃ جنازہ پڑھ لو۔ سوچو اللہ کے نبی کی صلاۃ جنازہ پڑھنے محروم ہو جانا، اللہ کے نبی کی صلاۃ جنازہ اللہ کے نبی نہیں پڑھاتے، کتنی بڑی وعید کی چیز، کتنی بڑی محرومی کی چیزیں۔ آج ہم نے قرضہ فیشن سمجھ لیا، لون پر قرضہ، سود پر قرضہ، اپنے کاروبار کو بڑھانے کے لیے قرضے پر قرضے لے رہے ہیں، دوست کوئی اچھی باتیں نہیں ہیں، حتی الامکان زیادہ قرضہ نہیں لینا چاہیے، شدید مجبوری کے درد میں اتنی بری چیز ہے کہ اللہ کے نبی کی صلاۃ جنازہ سے صحابہ محروم رہ جاتا ہے، اس سے سوچو یہ قرضہ کتنی بری چیز ہے۔ تو خیر دوست بزرگوں، یہ آدمی اس تاجر کے پاس گیا قرضہ مانگا، اس آدمی نے حلیہ دیکھا، چہرہ دیکھا، تو میں ایسا کہا کہ ہمیں قرضہ جب لیا اس کو پورا بھی جلدی وعدے پر کرنا چاہیے، یہ جانبین سے جو کوتاہی ہو رہی ہے انشاءاللہ کوتاہی نہیں ہوگی، تو پھر قرضہ برضہ ملنا آسان ہو جائے گا، پھر آدمی جھوٹ نہیں بولے گا، کہ بلکہ اوپر سے آدمی کہے بھائی تمہاری ضروریات ہے، میرے پاس پیسے ایسے پڑے رہے، جاؤ دو مہینے کے لے جاؤ استعمال کرو، یہ ہمارا معاشرہ صحیح ہوگا، جب کہ جانبین سے کوتاہیاں دور ہوگی۔ تو خیر دوست بزرگوں، یہ آدمی اس کے پاس گیا قرضہ مانگنے کے لیے، اس نے حلیہ دیکھا، لباس دیکھا، کوئی اجنبی آدمی، اس آدمی نے کہا بھی کوئی گواہ لاؤ، اس نے کہا وکفا باللہ شہیدا، بخاری کی روایت کے الفاظ ہیں وکفا باللہ شہیدا، میں پردیسی آدمی ہوں، اجنبی آدمی ہوں، مجھے کوئی پہچانتا نہیں ہے، وکفا باللہ شہیدا، میں اللہ کو گواہ بناتا ہوں، ایمان والا بندہ ہوں، اللہ کو گواہ بناتا ہوں، تمہارا قرضہ وقت موت پر پورا کر دوں گا۔ اس نے کہا کوئی کفیل لیا ہو، اس آدمی وکفا وکفا باللہ شہیدا، وکفا باللہ وکیلا، سمجھے وکیل بھی اللہ ہے، میرا کوئی جان پہچانے والا نہیں ہے۔ اس آدمی کے نیک تھا، دیندار تھا، اس نے کہا یہ آدمی بیچارہ پریشان ہے، اللہ کا واسطہ دے رہا ہے، اللہ کا واسطہ دے رہا ہے، انشاءاللہ اللہ کے نام کی تعظیم کرے گا اور پھر مجھے وقت موت پر قرضہ پہنچا دے گا۔ اب تو آج تم اللہ کے نام کی قسمیں کھا رہے، ضرورت پڑتی ہے، کتنے کتنے قسمیں کھا رہے اللہ کے نام کی قسمیں کھا رہے، کیا سے کیا کریں، سامنے والے اور آدمی اعتماد بڑھانے کے لیے، لیکن اللہ کے نام کی قسم کی کوئی رعایت نہیں، وعدے پر وعدے چلے جا رہے ہیں، کوئی اللہ کے نام کی قسم کی رعایت نہیں۔ خیر دوست، اس آدمی نے قرضہ دے دیا، قرضہ لے کر کے آدمی اپنے وطن میں آیا، وطن میں آنے کے بعد جب ایک قرضے کی ادائیگی کا زمانہ ہوا، یہ آدمی قرضے کی رقم لے کر کے ندی کے کنارے آیا، چونکہ اس دونوں آدمی کے ملک میں اور دونوں آدمی کے قرضہ دینے والا اور لینے والے دونوں کے بیچ میں جو ندی تھی، بیچ میں ندی پر آیا کہ جلدی سے کوئی سواری مل جائے، کشتی مل جائے، تاکہ میں اللہ کا واسطہ دے کر کے آیا ہوں۔ اس آدمی نے کوئی کفیل نہیں تھا، کوئی ضامن نہیں تھا، کوئی مجھے پہچاننے والا نہیں تھا، ایک اللہ کے نام کے لحاظ کر کے مجھے قرضہ دیا، مجھے وقت موت پر جا کر کے قرضہ ادا کرنا چاہیے، وہ بیچارہ آیا۔ لیکن دوست بزرگو، جب کوئی آدمی اللہ پر ایمان رکھتا ہے، اللہ پر یقین رکھتا ہے، تو اللہ کی جو ہے رحمت بھی جوش میں آ جاتی ہے، اللہ دونوں بندے کو ان کی تربیت کرنا چاہتے ہیں، اے میرے بندے، لینے والوں کو اللہ کہتے ہیں، اے لینے والے بندے، تو نے دنیا کے کسی آپ کو ضامن نہیں بنا، کفیل نہ بنا، تیرے قرضے کی ادائیگی کے لیے دنیا کو کوئی انسان واسطہ نہیں ہوگا، ہمارا غیبی نظام واسطہ ہوگا، ہمارا غیبی نظام واسطہ ہوگا، تاکہ تیرا ایمان بڑھے۔ اور اس آدمی سے اللہ تعالیٰ فرمائے، اے میرے بندے، اے میرے بندے،
تو نے اللہ کے نام کا پاس و لحاظ کر کے قرضہ دیا ہے، آج تیرے قرضے کی جو ہے وصول یابی کے لیے وہ انسان کا واسطہ نہیں ہوگا، انسان کے واسطے سے نہیں آگا، ہمارا غیبی نظام سے تیرا قرضہ ادا ہوگا تاکہ تیرا ایمان بھی بڑھے، یقین بھی بڑھے۔ اللہ غیبی انتظام فرما رہے ہیں، یہ اللہ کی نعمت ہے، اللہ قدردا ہے۔ جب انسان اللہ پر یقین کرتا ہے، اللہ پر بھروسہ کرتا ہے، اللہ ضائع نہیں کرتے، اللہ غیب انتظام فرما دیا کرتے ہیں۔ اب دونوں کی تربیت کے لیے اللہ غیب انتظام فرما رہے ہیں۔ دوست بزرگ، یہ آدمی کنارے پر آیا، کنارے پر دیکھا کشتی نہیں مل رہی، بہت پریشان بے چین، کشتی نہیں مل رہی، وہ سامنے والا آدمی بزن ہوگا، کیا سے کیا ہوگا، دیکھو پیسے لے کر کے چلا گیا، اللہ کے سامنے دعا کر رہا ہے۔ اس نے سامنے سے دیکھا ایک لکڑی پانی کے بہاؤ میں دھارے میں تیرتی ہوئی آ رہی ہے۔ اس آدمی نے لکڑی کو لیا، لکڑی میں چھید کیا، سوراخ کیا اور پرچی رکھی اور اپنے قرضہ جرم کرانے کو اس میں رکھ دیا اور پرچی کھلا کے نام لیا، اللہ کے بندے مجھے بہت تیرے قرضے کا ٹینشن ہے اور تیرے قرضے کے ادائیگی کی میں آیا تھا وقت پر، لیکن سواری نہیں ملی، جس لکڑی میں تیرے پیسے رکھ رہا ہوں تجھے پہنچے ٹھیک ہے، ورنہ پیچھے آ کر کے تیرا قرضہ ادا کر دوں گا۔ کہ لکڑی میں چھید اور سوراخ بنا کر کے پیسے رکھ دیے، پرچی رکھ دی، لکڑی کو روانہ کر دیا، یہاں سے لکڑی روانہ ہو رہی ہے۔ سامنے آدمی قرضے کی وصول یابی کو گرانے کی جب مدت ہوئی تو وہ آیا، اس کا حق ہے۔ جب جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک یہودی آیا، اللہ کے نبی نے قرضہ لے ان کا بہت سخت الفاظ میں کوئی گرانی کرنے لگا، اللہ کے نبی کے صحابہ غصے ہو چکے، ایسا نبی کے سامنے سے برتاؤ کرتا ہے؟ اور حالانکہ ابھی وقت موت پورا نہیں ہوا تھا، وقت سے پہلے آیا تھا، روایت کا الفاظ ہے، اللہ کے نبی تو وقت پر اس پر قرضہ کی ادائیگی کرنے والے دن۔ تو صحابہ نے آنکھیں نکالے، کچھ ڈانٹنا چاہوں، پیارے نبی جی نے کہا فرمایا ان نلے صاحب حق کے مقام، ان نلے صاحب ان نلے صاحب حق کے مقام، کہ حق والوں میں کچھ کہنے کا موقع ہوتا ہے، اس کا وہ کہے گا، اس غریبان بھی پکڑے گا، اس تمہاری بے عزتی بھی کرے گا، اس نے کچھ اس کا حق ہے۔ اللہ کے پیارے نبی فرماتے صاحب حق کو کچھ کہنے کا اس موقع کا کچھ کہنے میں کہنے کا موقع ملا کر اس کو کہنے کا اس کا حق ہے، اللہ کے نبی فرما رہے۔ اور آج ہمارے پاس کوئی قرضے کے کوئی چلے جانے کے ہیں، گاؤں چھوڑ کر چلے جانے کے ہیں، تمہارے پیسے نہیں دیں گے، یہ جواب ہمارا نہیں ہے، ایمان والا کا جواب نہیں ہے۔ ایمان والا کا جواب تو یہ دوست، وہ ایمان والا وقت موت سے پہلے ایک دن پہلے جا کر کے قرضہ ادا کرے گا، دو دن پہلے جا کر کے قرضہ ادا کرے گا۔ خیر دوست بزرگ، یہ جو ہے سامنے والا آدمی آیا ندی کے پار کہ میرا قرضہ کہیں آ رہا ہوگا، کوئی آدمی لے کر کے آ رہا ہوگا، اس آدمی نے دیکھا کوئی سواری نہیں آتی، کوئی کشتی نہیں آتی ہے، لیکن سامنے سے دیکھا ایک لکڑی آ رہی پانی میں بہتی ہوئی، روایت بخاری کے فراحت، اس نے اس کو ایندھن سمجھا اور لکڑی کو ایندھن سمجھ کر کے لے گیا، تو قرضہ تو نہیں آیا لیکن لکڑی آ رہی ہے تو گھر میں ایندھن کی اور لکڑی کی ضرورت ہوگی جلانے کی، تو بخاری سے کی روایت کا الفاظ ہے، اس آدمی ایندھن کی لکڑی سمجھ کر کے گھر لے گیا، جیسے اس نے کلہاڑی سے کاٹا اس کو، اندر سے پیسے نکلے، پرچی نکلی اور اس کے نام پر پرچی نکلی۔ دوست کو دیکھو، یہ اللہ پاک نے دونوں کی ایمان کی تربیت کے لیے، اس نے اللہ کے نام کا پاس و لحاظ کر کے قرضہ مانگا تھا، اس نے اللہ کا نام کا پاس و لحاظ کر قرضہ دیا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے بندو جب تم نے میرے نام کا پاس و لحاظ کیا ہے، مجھ پر ایمان رکھا ہے، مجھ پر یقین رکھا ہے، بیچ میں بندو کا واسطہ نہیں ہوگا۔ ذہنی طریقے سے اللہ پاک نے ایک لکڑی کے ذریعے سے قرضے کی ادائیگی کروا دی اور قرضے کی وصولیا بھی کروا دی تاکہ دونوں کے ایمان بنے، اس کا بھی ایمان بنا، اس کا یقین بنا۔ اب دوست بزرگو، وہ آدمی بھی کتنا سچا تھا، وہ آدمی ابھی بھی ٹینشن میں تھا، ہو سکتا ہے کہ اس کو پیسے ملے ہو نہ ملے، یہ تو ظاہر شکل تھی، لکڑی پہنچے بھی نہ پہنچے۔ وہ آدمی جیسے سب سے پہلی سواری آئی، کشتی میں بیٹھ کر کے گیا اور جا کر کے اپنے بھائی سے ملا، بھائی میں نے جو ہے تمہارے وقت موت پر آنے کا فیصلہ کیا تھا، آ بھی گیا تھا، ندی کے پار آ گیا تھا، جلدی کوئی سواری نہیں ملی، دیر ہو گئی، معاف کیجیے۔ دیکھو سب سے پہلے معافی مانگتا ہے اور احسان مانگتا ہے۔ ایمان مانا نمک حرام نہیں ہوا کرتا، ایمان مانا نمک حلال ہوا کرتا ہے۔ اس کے دوست بزرگ جو ہے اس نے جا کر کے معافی مانگی، اس آدمی کا بھائی تم جو قرضہ لے کر کے آئے اس سے پہلے تم نے دوسری کوئی چیز کا انتظام کیا تھا، تو اس کو بیچارے کو معلوم بھی نہیں، پر ہمارے جیسا ہوتا تو ہڑپ کر جاتا ہو تو وہ بتاتا بھی نہیں، لیکن اس آدمی نے ظاہر کر دیا۔ جو ایمان پر محنت ہوتی ہے، دین پر محنت ہوتی ہے، اور جب
دنیا جن میں گھسی ہوئی نہیں ہوتی ہے، مال کی محبت نہیں ہوا کرتی ہے، دوست اس کی زبان سچی ہوتی ہے، معاملات سے ہوا کرتے ہیں، اخلاق سے ہوا کرتے ہیں، معاشرہ سے ہوا کرتے ہیں، ساری چیزیں بارہ سے ہوا کرتے ہیں۔ اس آدمی نے کہا کہ آپ نے اس سے پہلے قرضے کو بیچنے کا بھی انتظام کیا تھا؟ اس نے کہا میں نے لکڑی میں سوراخ بنا کر کے لکڑی میں سچ چیزا آپ کا قرضہ بھیج دیا تھا۔ اس نے کہا تمہارا قرضہ مجھے مل چکا ہے، اب مجھے لینے کی دوبارہ ضرورت نہیں ہے۔ یہ دوست ان کو بخاری کی روایت کا واقعہ ہے، اور اللہ پاک نے دونوں بندوں کے ایمان کو تازہ کر دیا۔ اس سے معلوم ہوا دوست بزرگوں ایمان ایک بہت بڑی قیمتی چیز ہے، ایمان ایک بہت بڑی قیمتی چیز ہے، یقین ایک بہت بڑی قیمتی چیز ہے۔ اس آدمی کا ایمان اللہ پر ہوا کرتا ہے، اعتماد اللہ پر ہوا کرتا ہے۔ اللہ اور آج بھی دوست بزرگوں اکابرین کے ساتھ، بزرگان دین کے ساتھ اور بہت سے اللہ کے ساتھ آج بھی اس گئے گزرے دور کے جیسے واقعات ہوئے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی تائید غیبی اور اللہ کی غیبی مدد شامل حال ہوا کرتی ہے۔ اسی لیے دوست بزرگوں جو ہے ہمارے مولانا محمد مرسال رحمۃ اللہ فرمایا کرتے تھے، اللہ کے غیبی نظام کو، اللہ کے فرشتوں کو نظام کو اپنے ساتھ جو ہے تائید میں لانا ہے، اور اللہ غیبی نظام کو اپنے فیور میں لانا ہے، اور اللہ سے تعلق پیدا کرنا ہو۔ جتنا اللہ سے تعلق پیدا ہوگا، جتنا اللہ سے ہمارا کنیکشن پیدا ہوگا، انشاءاللہ اتنا دوست بزرگوں جو ہے اللہ کی مددیں، اللہ کی نصرتیں، اللہ کی تائید ہمارے شامل حال ہوگی، اللہ کی مددیں شامل ہوگی۔ انشاءاللہ دنیا میں آدمی کامیاب ہوگا اور آخرت میں بھی آدمی کامیاب ہوگا۔ بس ایک ہی اللہ کی تائید کا اور ایمان کے بڑھانے کا واقعہ بات کہہ کر کے اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ دوست بزرگوں، خیر آپ نے ابھی دیکھ لیا صحابہ کے واقعات، اولیاء کرام کے واقعات، لیکن ہمارے زمانے میں اور ماضی قریب میں بھی ایسے واقعات، بھائی فضل کریم بھائی رحمۃ اللہ رہے تھے، ہم جب درگاہ چار مہینے لگا رہے تھے تو ان کے جو ہے بہت سے لوگ درگاہ محل کے ساتھ وقت لگانے والے، انہوں نے فرمایا بھائی فضل کریم بھائی رحمۃ اللہ رہے، ہمارے محرم اسبا چمباڑی، ان کی بھی کرامتیں تھیں، ان کے ساتھ بھی جنگلات میں اللہ کی تائید غیبی کے بہت سارے واقعات ہیں۔ تو ہمارے ماضی قریب میں ماضی بیٹھے اور آج بھی بہت سی جماعتیں چلتی ہے، ان کے ساتھ بھی تائید اللہ کی تائید ہوا کرتی ہیں۔ فضل کریم بھائی کی کرامت وہاں بہت مشہور تھی، ایک تھیلی جماعت کو دے دی تھی چپکے سے اور کہہ دیا تھا اس تھیلی کو جب تک تمہارے چار مہینے چلا، مجھے یاد نہیں وقت بیان چلا چار مہینے کہا تھا، جب تک چلا چار مہینے تمہارے پورے نہ ہوں اس تھیلی میں سے تم کو جو ہے آنکھ لگا کر کے دیکھنا ہی، نکالتے رہنا اور اپنی مال تقاضے پورے کرتے رہنا۔ تو منشی جو ہے منشی نانا تھے 105 سال کی عمر میں، وہ ہم ان کی ملاقات میں بھی گئے تھے زیارت کے لیے بھی، انہوں نے بتایا اس جماعت کے ساتھی میں بھی ہوں اور یہ میری نظروں کے سامنے کرامت ہے، میری نظروں کے سامنے کرامت ہے۔ دوست بزرگوں، تو فرمایا جو ہے یہ اللہ کی تائید غیبی ہر زمانے میں ساتھ ہوا کرتی ہے۔ دوست بزرگوں، تو یہ جو ہے شاہجہاں کے بادشاہ کا زمانے کا واقعہ ہے۔ شاہجہاں کے زمانے کے اندر شاہجہاں کو ریشم پہننے کا شوق ہو گیا، ریشم کا لباس پہننے کا، اور آپ کو معلوم ہے ہر زمانے میں ہر امت میں دو طبقے رہا کرتے، عوام میں بھی علماء میں بھی، ایک علماء سو اور ایک علماء صادقین، علماء ربانی، علماء سو دنیا کے پیسے لے کر کے غلط فتح دے دینا، غلط چیزیں کرنا، یہ علماء سو ہے، ایک علماء ربانی ہے۔ تو یہ شاہجہاں کے دربار میں بھی ایک علماء سو تھے، ان کی بس مقصد بادشاہ کو راضی کرنا، بادشاہ کے مرضی کو بتاوا دینا اور بادشاہ کو راضی کر کے نام دینا۔ اور ایک اللہ کے ولی ملا جیون رحمۃ اللہ علیہ تھے، جن کی نور انوار پڑھائی جاتی مدارس میں، یہ ملا جیون رحمۃ اللہ علیہ بڑے اللہ کے ولی تھے۔ تو بادشاہ کو جو ہے ریشم پہننے کا شوق ہوا، بادشاہ نے علماء کرام سے مسئلہ پوچھا، فتویٰ پوچھا، بہت سے علماء نے کہہ دیا کہ ریشم پہننا جائز، جواز کا فتویٰ دے دیا۔ دوست بزرگوں، ملا جیون علیہ رحمہ سے پوچھا گیا تو ملا جیون رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ میں فتویٰ مسئلہ یا بیان نہیں کروں گا، جامع مسجد میں جمعہ کے دن ساری مسجد میں مجمع جمع گا، اس حال میں جو ہے فتویٰ اپنا مسئلہ ظاہر کروں گا۔ سارے لوگ جمعہ کے انتظار میں ہیں، جمعہ کا دین آ گیا، جمعہ کی نماز میں مجمع ہے، ملا جیون رحمۃ اللہ علیہ نماز پڑھ کر کے صحن میں آئے، لوگوں نے پکڑ لیا، گھیرا کر دیا، حضرت آپ کا وعدہ ہے مسئلہ بیان کیجیے۔ ہر اس زمانے کی سرکاری زبان مال زبان فارسی تھی، حضرت فرمایا ہر دو المفتی والمستفتی از ایمان خارج میں شبن، فرما دیا یہ ریشم کا جواز کا فتویٰ دینے والا اور یہ مسئلہ پوچھنے والا دونوں ایمان سے خارج ہو چکے، دونوں ایمان سے خارج ہو چکے۔ ان کے ایمان نے، اس بادشاہ کو معلوم تھا کہ ریشم پہننا حرام ہے اور حرمت کے حلال کا فتویٰ دینا ناجائز ہے۔ حضرت نے فرمایا دونوں جو ایمان سے خارج ہو چکے، ایمان سے نکل چکے۔ مسجد میں تماشا ہو گیا کہ بادشاہ حضرت کی عقیدہ گردن اڑا دے گا، بادشاہ نے مجمع میں دیکھا حضرت کی عقیدت، کچھ نہیں بولا، صبر کر کے چلا گیا۔ دوسرے دن بادشاہ نے ملا جیون علیہ رحمہ کو بلایا اور کہا
کہ تم نے سب کے سامنے ایسا فتویٰ کیوں دیا؟ اب تمہارا جو ہے ہم تم کو سوچنے کا موقع دیتے ہیں، 24 گھنٹے سوچو اور سوچ کر کے دوبارہ جواب پر تحقیق کر کے دوبارہ جواب دو۔ ہر فرمان میں کوئی سوچنے کا انتظار نہیں، میرا فتویٰ یہی شہد کی روشنی ہے۔ ملا جیون رحمۃ اللہ نکال دیا بادشاہ نے باہر، مشورہ کیا اپنی سپاہیوں سے، مشورے میں طے ہو چکا کہ ملا جیون علیہ نما کی گردن اڑا ان کو شہید کر دینا۔ حضرت کے معتقد میں سپاہیوں میں تھے، بھاگے بھاگے، حضرت بادشاہ نے فیصلہ کر دیا ہے اور آپ کی گردن اڑانے جانے والی ہے، کوئی فکر نہیں، بادشاہ ہمارے گردن اڑانے کی تیاری کرنے والا ہے، تو بادشاہ کا بادشاہ وہ ہماری حفاظت کے تیار ہے۔ اور شاہجہاں کے صاحبزادے عالمگیر رحمۃ اللہ علیہ، یہ ملا جیون کے شاگرد رشید تھے اور ملا جیون کی عقیدت ان کے دل میں تھی۔ یہاں ملا جیون نے کہہ دیا اپنے مریدین سے، مصلی لاؤ، وضو کا پانی لاؤ، فرمایا الوضو سلاح المومن، کہ وضو مومن کا ہتھیار ہے، لوٹے میں پانی لاؤ۔ مصلی بچھایا، وضو کر رہے ہیں، سپاہی بھاگے بھاگے جا رہے ہیں، حضرت وہ اللہ کی مدد تارنے کی تیاری کر رہے ہیں اور اللہ کی مدد آ جائے گی۔ اور شاہجہاں بھی کیسے بھی تک ایمان والے تھے، وہ بھی جانتے تھے کہ اللہ کے ولی کی جب بدو آسمان پر پہنچ جایا کرتی ہے تو آدمی اللہ کے ولی کو ستاتا ہے، اللہ کا نظام ہے بھی اس کے ساتھ ہو جایا کرتا ہے۔ بادشاہ سمجھ گیا اگر میں نے حضرت کو ستایا اور نماز پڑھ لی، اللہ کے سامنے دعا کر لی، تو میری حکومت کی کایا پلٹ جائے گی۔ گھبرا گیا، مشورہ کیا عالمگیر رحمان نے، فرمایا حضرت گھبرائے نہیں، میرے استاد ہیں، آپ مجھے کچھ ہتھیار دیجیے، میں جا کر گھر کو ہتھیار پیش کروں گا تو حضرت سمجھ جائیں گے کہ میرے قتل کا فیصلہ مان لو ختم ہو چکا۔ تو شاہجہاں رحمۃ اللہ، شاہجہاں نے عالمگیر رحمٰ کے حساب کو ہتھیار بھیجا، فرد بھیجی، حضرت عالمگیر رحمٰن ملا جیون کی خدمت میں گئے، ملا جیون سمجھ گئے، پھر وضو نہیں کیا اور مسئلے پر نہیں آئے بد دعا نہیں کی۔ دوست اس کو معلوم ہوا اللہ کے ولیوں کے ساتھ، نیک بندوں کے ساتھ ہر زمانے میں تائید غیبی شامل حال ہوا کرتی، ہم بھی اللہ کی تائید، اللہ کی نصرت، اللہ کی مدد کو اپنے ساتھ شامل حال کرنا چاہتے ہیں۔ تقویٰ بھی پیر ہمیں اپنانا ہوگا، ایمان بنانا ہوگا، یقین بنانا ہوگا، نماز صحیح پڑھنی ہوگی، نماز کے ذریعے سے اللہ کا تعلق پیدا کرنا ہوگا۔ ایک جانب میں اللہ کا تعلق پیدا ہو اور ہمارا تعلق جو ہم پیارے آقا کی امت ہیں، ہمارا تعلق مخلوق سے بھی ہے، ایک جانب میں اللہ سے تعلق پیدا ہو اور دوسری جانب میں مخلوق میں گھس کر کے، مخلوق میں گشت کر کے، عمومی گشت کے ذریعے، خصوصی گشت کے ذریعے، ملاقاتوں کے ذریعے مخلوق میں جڑ کر کے مخلوق کو اللہ کے ساتھ جوڑنے کا کام کریں گے، انشاءاللہ ہمارا تعلق خدا سے پیدا ہوگا اور دنیا میں بھی اور آخرت میں کامیاب ہوں گے۔ اس لیے دوست بزرگوں جو ہیں دو کام کرنے، ایک تو ہمیں اللہ سے تعلق پیدا کرنے کے، اپنے انفرادی کام بھی کرنے، اس کو ہمارے بڑے فرما دیں، جس آدمی کے جتنے انفرادی معاملات مضبوط ہوں گے اس کی دعوت کے کام میں، اس کے اثرات میں، عمل میں تاثیر پیدا ہوگی۔ خیر میں بات ختم کرنا چاہتا تھا لیکن ایک چھوٹی سی بات یاد آ گئی، دوست بزرگوں پورے واقعے میں مجھے نہیں جانا، آپ کو معلوم ہے ایک مرتبہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی کے فاطمہ کو آئے تھے، میں فاطمہ غلام مانگنے کے لیے گئی تھی، پھر اللہ کے نبی نے کیا بیان کیا، تسبیح فاطمہ بیان کی تھی، مجھے تفصیل میں نہیں جانا۔ اب یہ تسبیح فاطمہ بیان کر اللہ کے نبی نے فرمایا اپنے دامت علی سے بھی، فاطمہ سے، کہ بیٹے یہ تم تسبیح فاطمہ پڑھ لیا کرو سونے سے پہلے، تو ان شاء اللہ جو ہے تمہارا تکن دور ہو جائے گا۔ اب دوست تو سوچو آج ہمارے انفرادی حالات، انفرادی معاملے پرانے کرتے، ہمارے بڑے فرماتے تین تسبیحات ہے، قرآن کریم کی تلاوت ہے، ذکر کی پابندی ہے، آج یہ تسبیح فقرا ہر نماز کے بعد تسبیح فقرا 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ اور 34 اللہ پر پڑھنا یہ اللہ کے نبی کی سنت ہے۔ ہم فجر میں پڑھتے ہیں، عصر میں پڑھتے ہیں، ظہر میں پڑھتے ہیں، ظہر میں ہماری تسبیح سنت ناگا ہو جاتی ہے، مغرب میں ہماری تسبیح ناگا ہو جاتی ہے۔ اس شامل اب تو ہم جو ہے دائی ہو، علماء کرام ہو اور ایسی موٹی موٹی سنتیں ہم سے ادا نہ ہوتی ہو تو بتاؤ تو ہمارے باپ میں تاثر کہاں سے پیدا ہوئی، ہمارے کام میں تاثر کہاں سے پیدا ہوئی، ہمارے گھر میں تاثر کہاں سے پیدا ہوئی۔ دو اہمیت کو علی رضی اللہ تعالیٰ نے پوری زندگی تسبیح فاطمہ کو پڑھا، بخاری شریف کی جلد ثانی کی روایت ہے، بخاری شریف کی جلد ثانی روایت میں آتا ہے جنگ صفین، آپ جانتے مجھے تفصیل میں نہیں جانا، جنگ صفین کے موقع پر، حالانکہ جنگ میں کتنے سنگین حالات ہوتے ہیں اور جنگ میں بھی علی کمانڈر ہے، سپہ سالار ہے، کتنے سنگین حالات، اپنی فوج کو بچانے کے، ایک آدمی نے علی سے پوچھا کہ حضرت آپ کی تسبیح فاطمہ جو آپ کا معمول ہے کیا صفین کے موقع پر بھی اس راتوں میں بھی پڑھا؟ کیا جی ہاں، میں نے صفین کے راتوں میں بھی، ایسے ٹینشن والی راتوں میں بھی، ایسے خطرناک راتوں میں، میں نے اس کو ناگا نہیں کیا، ان راتوں میں بھی سونے سے پہلے، اپنے بستر پر جانے سے پہلے تسبیح فاطمہ کو پڑھا۔
یہ معاملات کی پابندی، انفراد عمل کی پابندی، قرآن کے تلاوت کی پابندی، ہمارے بڑے جو ہم نے تین تسبیحات پڑھا بتا دیں اس کی پابندی، یہ تسبیحات کبریٰ کی پابندی، یہ تسبیحات فاطمہ کی پابندی، یہ جو انفرادی معاملات کی پابندی آئے گی آپ خود دیکھیں کہ انشاءاللہ اللہ زبان میں تاثیر پیدا کریں گے، اللہ باطن میں عمل میں تاثیر پیدا کریں گے۔ اس لیے دوست بزرگوں جو ہے یہ سارے اعمال کو کرنا ہے اور مخلوق میں جا کر کے دعوت کام کو کرنا اور صحیح جس خوشی کے ساتھ صحیح نیت کے ساتھ انشاءاللہ اللہ دنیا میں کامیاب کریں گے، آخرت میں کامیاب کریں گے۔ اس لیے دوست بزرگوں جو ہے ہمارے جو دعوت کے جو بھی تقاض ہو، چار مہینے کی جماعتیں بنے گی، چلے کی جماعتیں بنے گی، جو بھی ہمارے تقاض ہو اس میں ہمیں جو ہے اپنے اپنے نام پیش کرنا ہے۔ اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، ربنا آتنا في الدنيا حسنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، اللهم طهر قلوبنا من غيرك، اللهم طهر قلوبنا من غيرك، اللهم طهر قلوبنا من غيرك، ونور قلوبنا بنور معرفتك، ونور قلوبنا بنور معرفتك، ونور قلوبنا بنور معرفتك، اللهم ارزقنا طاعتك، اللهم ارزقنا طاعتك وطاعة رسولك وعملا بكتابك يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين يا راحم المساكين يا ذا القوة المتين يا صريخ المستصرخين يا صريخ المستصرخين يا صريخ المستصرخين يا من رعانا للخطايا فلم يفتحنا يا من رعانا للخطايا فلم يفتحنا يا من رعانا للخطايا فلم يفتحنا يا مجيب دعوة المضطرين يا مجيب دعوة المضطرين يا مجيب دعوة المضطرين يا رحمن الدنيا ورحيمها، اے مولا ہمارے گناہ کو معاف فرما دو، اے مولا ہمارے خطاؤں کو معاف فرما دو، مولا بڑے گنہگار ہیں، مولا بڑے پاپی ہیں، مولا بڑے مجرم ہیں، مولا بڑے گندے ہیں، اے مولا ہمارے ہاتھ گندے، پیر گندے، دماغ گندے، قلوب گندے، اے مولا دماغ کی سوچ گندی، آنکھ کی پکڑ گندی، زبانیں گندی، پیر کی رفتار گندی، اے مولا کریم ہماری زبانیں اے اللہ دنیا بکتے بکتے قیمتیں کرتے کرتے اے مولا برائی کرتے کرتے اتنی گندی ہو چکی ہے، اتنی گندی ہو چکی ہے، اے مولا کریم ایک سیکنڈ کے لیے آپ کا نام لینے کے لائق نہیں ہے، قرآن کریم کی تلاوت کرنے لائق نہیں ہے، پیارے آقا پر درود پاک پڑھنے کے لائق نہیں رہی ہے، پھر مولا پھر بھی آپ کا کرم ہے، آپ کا احسان ہے کہ مولا آپ ذکر کی توفیق دیتے ہیں، قرآن کریم کی تلاوت کی توفیق دیتے ہیں اور پیارے آقا پر درود پاک پڑھنے کی توفیق دیتے ہیں، اے مولا آپ کا احسان ہے، آپ کا احسان ہے، اے مولا برائی کرتے کرتے برائی کی جانب چلتے چلتے ہمارے پیر اتنے گندے اتنے گندے ہو چکے ہیں، مسجد میں آنے کے لائق نہیں ہے، ہمارا پیر گندے ہیں، آپ کا جو مسجد پاک ہے ہمارے پیر ہمارا جسم مسجد میں آنے کے لائق نہیں ہے، لیکن مولا کسی آپ کا کرم ہے، ہم آپ کو توفیق دیتے ہیں، اے مولا آپ بلاتے ہیں تو ہم کو نہیں آتے ہیں، مولا آپ بلاتے ہیں یہ مولا آپ کا کرم ہے، آپ کا احسان ہے، اے مولا آپ نے جیسے کرم فرمایا ہے آئندہ بھی کرم کا معاملہ فرما دیجیے، رحم کا معاملہ فرما دیجیے، اے مولا کریم ہمارا سب سے بڑا جو عظیم ہے، اے مولا ہمارے آقا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم
کی دلسوزی کے ساتھ یہ دعوت کا کام، دین کا کام، امت کا کام والا کام، فکر والا کام ہمیں دے کر کے گئے تھے، ہمارے سے دے کر کے نہیں گئے، بلکہ مولانا فضل کے شاعر غائب ذمہ داری دے کر کے گئے ہیں، ذمہ دار بنا کر کے گئے ہیں، اے میرے امتیوں یہ تمہارے ذمے ہیں، یہ تمہارے ذمے ہیں، اے مولا صاحبہ نے کام کو پورا کیا، تابعین نے پورا کیا، تبع تابعین نے پورا کیا، اے مولا کریم حالانکہ صحابہ کے زمانے میں اتنی سواریاں نہیں تھی، اتنی پوشاکی نہیں تھی، اتنے اچھے حالات نہیں تھے، مولا پھر بھی اللہ انہوں نے تقاضے پورے کیے، اور مولا آج آپ کی نعمت کی نعمتیں ہیں، ہر آدمی کے پاس سادن ہیں، کوئی ویلر ہے کوئی ویلر ہے، ہر آدمی کے پاس اتنی نعمتیں ہیں، یسوع کی لائن سے فراوانی ہے، دنیا کی لائن سے فراوانی ہے، اے مولا، اے مولا صحابہ تو، اے مولا صحابہ ایسے کھیتی کا کام کرتے تھے جب مسجد نبی میں جمعہ کے لیے آیا کرتے تھے، اے مولا اسی میں شراب اور بہت کرتے تھے، اور میرے آقا فرمایا کرتے تھے کہ جمعہ میں خوشبو لگایا کرو تاکہ تمہارے پڑوس میں پہلے نمازوں تکلیف نہ ہو، اے مولا کریم آج اتنی مشقتیں نہیں ہیں، آج اتنی مشقت نہیں ہے، پر آدمی کے گھر میں نوکر ہے، اے مولا دکان میں نوکر ہے، ارے دکان تو دکان، گھر میں برتن دھونے کے لیے نوکرانیاں ہے، کپڑے دھونے کے لیے نوکرانیاں ہے، اے مولا کتنا احسان، اے مولا کتنا احسان ہے، اچھی سے اچھی گاڑیاں ہیں، اچھی سے اچھی سواریاں ہیں، اے مولا فکم سے کوتاہی ہو جا رہی ہے، کوتاہی ہوتی جا رہی ہے، اے مولا کریم اس غفلت کو معاف فرما دیجیے، اے مولا جیسے میں نے بیان عرض کیا یہود جسے قرآن میں لعنت کی گئی ہے، آپ نے دشمن بنایا ہے، اے مولا نبی کے اولاد تھے، نبی کے اولاد کے باوجود یہ فکری کی ہمارے بڑے فرماتے ہیں، بے فکری موت ہے، بے فکری موت ہے، اتنے بڑے انبیاء کے اولاد تھی بے فکری کی، کہیں سے کہیں چلے گئے، اے مولا ہمیں بے فکری سے ہماری پر فرما، غفلت سے ہماری پر فرما، بے فکر نصیب فرما دے، نبی والی فکر نصیب فرما دے، نبی والا بند نصیب فرما دے، نبی والی بے چینی نصیب فرما دے، نبی والی بے چینی نصیب فرما دے، اے مولا امت کی بے چینی کو دیکھ کر کے، امت کی نمازوں کے چھوٹنے کو دیکھ کر کے، امت کے روزوں کو چھوٹنے کو دیکھ کر کے، اے مولا جس نبی کو اور مولانا محمد صاحب کو رات میں چین نہیں آتا تھا، اے مولا اس بے چینی کا بھی حصہ نصیب فرما دے، بے چینی کا بھی حصہ نصیب فرما دے، نبی والا کا نصیب فرما دے، نبی والے کو نصیب فرما دے، اے مولا نماز سب کو ہو رہا ہے اور کچھ مانگنا ہے، مولا مانگتے ہوئے نہیں آتا ہے، اے مولا جس مجمے میں جس ٹائم کی جن ساتھی کی جائز تقاضے ہو ان تمام کو پورا فرما، اے مولا ہمارے مساجد کی، مدارس کی، خانقاہوں کی، مراکز کی، دین کے شعبوں کے، دین کے کام کرنے والوں کی سب کی افادت فرما، ہماری مجلس کو پھول فرما، اخلاق نصیب فرما، ہماری مجلس سے مولا جن جن ساتھیوں نے نام لکھائے ہیں، آئندہ جو لکھانے والے ہیں، کبھی جو جماعتیں چل رہی ہے، آئندہ جو چلنے والے ہیں، ان تمام کی افادت فرما، ہمارے ہونے والے اجتماع کو بےحد پھول فرما، بےحد پھول فرما، اجتماع سے پہلے اجتماع کے تقاضوں کو پورا کرنے کی محنت میں پھول فرما، محنت میں پھول فرما، اے مولا ہماری دعا کو، اے اللہ جناب نبی کریم حسنین اتنی خیر و برکت دعائیں مانگتی ہے، اس میں ہمارا امت نصیب فرما، اور جناب نبی کریم حسنین جن شروع سے بنا کری ہے ہمیں پوری امت ان کو بنا نصیب فرما، ہماری دعا کو اپنے فضل و کرم سے، اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صاحب کرام تابعین تبع تابعین اولیاء اعظم بزرگان دین کے تفیل میں ہمارے دعا کو قبول فرما، یا رب صلی اللہ علیہ وسلم ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام والحمد لله رب العالمين برحمتك يا رب العالمين.